Brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our course Understand Quran and Salah the Easy Way. Yaquluna bil-ar. السلام علیکم ناظرین، وقفے کے بعد آپ کا پھر سے استقبال ہے. اس میں ہم قواعد کریں گے، یہ ہمارا چھٹا سبق ہے. یاد رکھیے، اگر آپ کا یہ پہلا پروگرام ہے تو اس میں ٹی پی آئی کا استعمال ضرور کیجیے. ٹی پی آئی یعنی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن، یعنی آپ سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، تو آپ کو بولنا بھی ہے اور بتانا ہے، اشارے کرنا ہے، جو عربی زبان کے سیغوں کے سیکھنے کے لیے بہت ہی آسان طریقہ ہے. ہم نے سیکھا تھا ہوا، ہم، انت، انتم، انا، نحنو، یہ تو آپ کو یاد ہو گیا ہوگا. اسی طرح ہو، ہم، کا، کم، ای، نا، اس کا، ان کا، آپ کا، آپ سب کا، میرا، ہمارا، یہ بھی سیکھ لیا آپ نے. جیسے ربہو ہے، ترجمہ کیجئے ایک بار اشاروں کے ساتھ، ذرا گہری سانس لے کر الرٹ ہو جائیے اور ترجمہ کیجئے. ربہو، اس کا رب، ربہم، سب کا رب، ربو کا، ربکم، ربی، ربنا، ہمارا رب. تو یہ ہو، ہم، کا، کم، اینا آپ نے سیکھا. یاد رکھیے، عربی زبان کے الفاظ یا کلمے، یعنی جس کو ہم بولتے، سنتے، پڑھتے، لکھتے رہتے ہیں، اس کی تین قسمیں آپ کو بتا دیا گیا. پہلی قسم ہے اسم، یعنی کسی کا نام، جیسے کتاب یا مکہ، یا صفت، مسلم یا مومن. اور دوسرا ہے فعل، جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے، جیسے فتح یا یعملون. اور حرف، جو اسموں اور فعلوں کو ملائے. ٹھیک ہے، اور حرف کی بھی ہم نے مثالیں دیکھی. لاسٹ ٹائم ہم نے چار حروف لیے، حروف جر، جیسے لا اور لی، من اور عن اور مع. اس کو ہم ہو، ہم، کا، کم، اینا کے ساتھ ملا کر ہم نے پریکٹس کی. تو یہ حروف تھے لا، من، عن اور مع، اور اس کو ہم نے ملایا تھا ہو، ہم، کا، کم، ای، نا اور ہا کے ساتھ. یہ جب مل کے آتے ہیں تو اس طرح کا ٹیبل بنتا ہے، لہو، لہم، لکا، لکم، لی، لنا، لہا، منہو، منہم، منکا، منکم، منی، منا، منہا، عنہو، عنہم، عنکا، عنکم، عنی، عنا، عنہا، معہو، معہم، معکا، معکم، معی، معنا، معہا. یہ 28 الفاظ قرآن کریم میں 4960 آلموسٹ 5000 بار آتے ہیں، ماشاء اللہ. اب ہم چار اور سیکھیں گے، وہ ہے بی، فی، علا اور الا. ٹھیک ہے، ویسے مع حرف جر نہیں ہے، میں آپ کو ایک بات نوٹ کرا دوں کہ مع جو ہے ظرف ہے. بہرحال لا، من، عن حرف جر ہے، مع بہرحال حرف ہے. یہ سب مل کر آتے ہیں. اس وقت ٹرمینالوجی، مصطلحات سے زیادہ آپ معنی پر غور کیجئے، تفصیل ہم ٹرمینالوجی کی بعد میں سیکھیں گے انشاءاللہ. تو ہم چار حروف جر کرتے ہیں، بی، فی، علا اور الا، اور اس کو بھی ہو، ہم، کا، کم، ای، نا اور ہا کے ساتھ ملا کر سیکھیں گے. یہ چاروں حروف، یعنی بی، فی، علا اور الا، ہو، ہم، کا، کم، ای، نا اور ہا کے ساتھ مل کر قرآن کریم میں 4327 بار آتے ہیں، ماشاء اللہ. تو پہلے ہم بی لیتے ہیں. بی کا مطلب ہے سے، اور مثال کیا ہے؟ بسم اللہ، اللہ کے نام سے. تو بی کا مطلب کیا ہوا؟ سے. ٹھیک ہے، یاد رکھیے، بی کا مطلب سے. بسم اللہ یعنی اللہ کے نام سے. تو بی کا مطلب سے ہے، تو بی ہی کا مطلب کیا ہوگا؟ اس سے. ٹھیک ہے، چلیے گہری سانس لیجئے، اٹینشن اور پریکٹس کیجئے. بی ہی، اس سے. ٹھیک ہے، میرے بات دہرائیے، بی ہی، اس سے. میرے بات دہرائیے، بی ہی، اس سے. بی ہی، اس سے. بی ہم، ان سب سے. بی ہم، ان سب سے. بکا، آپ سے. بکا، آپ سے. بکم، آپ سب سے. بکم، آپ سب سے. بی، مجھ سے. بی، مجھ سے. بنا، ہم سے. بنا، ہم سے. اور بہا، اس عورت سے. بہا، اس عورت سے. ٹھیک ہے، بہی، اس سے. بہی، اس سے. بہم، ان سب سے. بہم، ان سب سے. بکا، آپ سے. بکا، آپ سے. بکم، آپ سب سے. بکا، آپ سب سے. بی، مجھ سے. بی، مجھ سے. بنا، ہم سے. بنا، ہم سے. بہا، اس عورت سے. بہا، اس عورت سے. آپ لوگ ترجمہ کیجئے، میں عربی میں کہوں گا اشاروں کے ساتھ. بہی، اس سے. بہم، بکا، آپ سے. بکم، آپ سب سے. بی، مجھ سے. بنا، ہم سب سے. بہا، اس عورت سے. پھر سے، بہی، اس سے. بہم،
ان سب سے، بکا آپ سے، بکم آپ سب سے، بی اس سے، بنا ہم سب سے، بہا اس عورت سے۔ میرے بعد عربی میں دہرائیے سوچتے ہوئے، ٹھیک ہے؟ بہی بہم، بکا بکم، بی بنا بہا، بہی بہم، بکا بکم، بی بنا بہا۔ اور ایک بار، بہی بہم، بکا بکم، بی بنا بہا۔ میرے ساتھ پڑھیے ذرا، بہی بہم، بکا، میرے ساتھ پڑھنا ہے، ساتھ پڑھنا ہے، بہی بہم، بکا بکم، بی بنا، بہی بہم، بکا بکم، بی بنا۔ ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں فی میں۔ فی کا مطلب ہے میں، فی میں آتے ہیں، فی کا مطلب میں ہے۔ اور اس کی بہترین مثال ہے فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں۔ ہم کہتے ہیں فی سبیل اللہ، ہیلپ کیجئے، فی سبیل اللہ جو ہے کام کیجئے، اللہ کے راستے میں۔ فی کا مطلب ہے میں، ٹھیک ہے؟ تو فی ہی کا مطلب کیا ہوگا؟ اس میں، اس میں۔ فی کا مطلب میں، تو فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی کم آپ سب میں، فیا مجھ میں، فیا مجھ میں، اور فینا ہم سب میں۔ پھر سے، فی ہی اس میں، میرے بات دہرائیے، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی کم آپ سب میں، فیا مجھ میں، فینا ہم میں۔ فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی کم آپ سب میں، فیا مجھ میں، فینا ہم میں، اور فیہا اس عورت میں۔ میرے بات دہرائیے سوچتے ہوئے، فی ہی فیہم، فی کا فیکم، فیا فینا، فیہا۔ پھر سے، فی ہی فیہم، فی کا فیکم، فیا فینا، فیہا۔ فی ہی فیہم، فی کا فیکم، فیا فینا، فیہا۔ ایک اور لیتے ہیں ہم، علا۔ علا یعنی پر۔ السلام علیکم ہم کہتے ہیں، آرام، آسان مثال، سلامتی ہو آپ پر، آپ سب پر۔ تو علا کا مطلب ہے پر۔ تو علیہ کا مطلب کیا ہوگا؟ اس پر، ٹھیک ہے؟ علیہ کا مطلب اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیکم آپ سب پر، علیہ مجھ پر، علینا ہم سب پر، اور علیہا اس عورت پر۔ ٹھیک ہے، تو پھر سے دہرائیے، شوق سے دہرائیے، 4300 کا سوال ہے، معمولی بات نہیں ہے، شوق سے ایک ساتھ ایک آواز میں، علیہ اس پر، ناظرین آپ بھی، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیکم آپ سب پر، علیہ مجھ پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر۔ میرے ساتھ، میرے بات دہرائیے عربی زبان میں، علیہ علیہم، علیکا علیکم، علیہ علینا، علیہا۔ پھر سے، علیہ علیہم، علیکا علیکم، علیہ علینا، علیہا۔ میرے ساتھ پڑھیے ذرا، علیہ علیہم، علیکا، اچھا میرے بات پڑھیے، علیہ علیہم، علیکا علیکم، علیہ علینا، علیہا۔ اور آخر میں آتے ہیں الہ کی طرف۔ الہ کا مطلب ہے طرف، الہ کی طرف، تو طرف الہ کا مطلب ہے طرف۔ اور اس کی مثال کیا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں، انا للہ و انا، اور بے شک ہم الیہ اسی کی طرف، راجعون لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو الہ کا مطلب ہے طرف، ٹھیک ہے؟ الہ کا مطلب ہے طرف۔
تو الیہی کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا الیکم الیا میری طرف، الینا ہماری طرف. پھر سے دہرائیے میرے با سے ترجمہ کیجئے، ماشاءاللہ آپ سیکھ گئے ہیں. الیہی اس کی طرف، اشاروں کے ساتھ ایک ساتھ، الیہی اس کی طرف، الیہم سب کی طرف، الیکا الیکم الیا الینا ہماری طرف، الیہا اس عورت کی طرف. میرے بات دہرائیے عربی میں سوچتے ہوئے، الیہی الیہم الیکا الیکم الیا الینا الیہا، الیہی الیہم الیکا الیکم الیا الینا الیہا. یہ چاروں حروف جر قرآن کریم میں 4327 بار ہو ہم کا کم اینا کے ساتھ آتے ہیں. ٹھیک ہے، تو شوق سے اس کو یاد رکھنا ہے. بی کا مطلب کیا ہے؟ سے، مثال بسم اللہ. فی کا مطلب میں، مثال فی سبیل اللہ. علا کا مطلب پر، مثال السلام علیکم. اور الا کا مطلب طرف، اور مثال انا للہ و انا الیہ راجعون. مثالوں کے ساتھ یاد رکھیے آپ. بی کا مطلب سے، مثال بسم اللہ. فی کا مطلب میں، مثال فی سبیل اللہ. علا کا مطلب پر، مثال السلام علیکم. اور الا کا مطلب طرف، انا للہ و انا الیہ راجعون. اب ہم آتے ہیں نقطۂ تعلیم پر. کیا آپ کسی کو کھانے پر مردہ بیزار آواز میں دعوت دیں گے؟ جی کھانے پر آ جائیے. وہ شخص فاقہ کرنا پسند کرے گا ایسی اجاڑ دعوت قبول کرنے کے مقابلے میں. ٹھیک ہے، تو کیا اپنے ذہن کو آپ ایسے مردار انداز میں سکھائیں گے قرآن الیہی الیہم الیکا الیکم، تو ذہن پھینک دے گا اس کو. شوق سے، محبت سے، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے پریکٹس کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا. یاد رکھیے، قرآن کریم وہ کتاب ہے جس رات نازل ہوا وہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہو گئی. ایک مثال ہے، کوئی راستے سے گزرے اور وہ اتنا سخی اور اتنا نیک ہو کہ جاتے ہوئے راستہ چاندی سونا سے بھر کے چلا جائے، تو وہ خود کتنا بڑا ہوگا. قرآن کریم اس رات نازل ہوا تو رات، وہ راستہ اور رات جو ہے ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہو گئی، تو وہ خود قرآن کریم کتنی عظیم و شان کتاب ہوگی. تو شوق سے، محبت سے یہ ساری ایکسرسائزز کرنا ہے، اس لیے کہ یہ ہم کو وہ بصیرت دے گی، وہ سمجھ دے گی کہ ہم قرآن کریم کو سمجھ سکیں. الحمدللہ اب تک ہم نے 6 اسباق میں 44 الفاظ سیکھے جو قرآن کریم میں 23,151 بار آتے ہیں. ہم کو آگے پہنچنا ہے انشاءاللہ 78,000 تک. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Welcome to our course, Understand Quran and Salah, the easy way. Yaquluna bi'ar.